हक्का, लेकिन जब ये हक्का के माना में होता है उस वक़्त ये जुमला मुस्तानिफा यानी नई जो बात शुरू होती है उस वक़्त उसके शुरू में आता है। ये कल्ला दोनों तरीके से हो सकता है। पीछे मुतफ्फिफीन की बात है और उनकी तबाही और बर्बादी, और उसके बाद दूसरी बात उन लोगों के बारे में है जो क़यामत के बारे में ख्याल नहीं करते उसके आने का। तो तीसरी बात हो गई आगे फुज्जार की रूहें कहाँ पे हैं, तो उस वक़्त इसको माना हक्कन यानी पक्की बात है, खबरदार पक्की बात है। और अगर ये मुतफ्फिफीन की बात पीछे आई उनकी तबाही की और उनका क़यामत के बारे में अकीदा न रखने की बात आई है, तो फिर उनकी तरदीद की गई है कि क़यामत का अकीदा न रखना ये तुम्हारी गलती है, ऐसी बात नहीं है। यानी कल्ला रदा के माने में भी हो सकता है, यहाँ ऐसी बात नहीं है। पक्की बात है कि फुज्जार की किताब सिज्जीन में है। और किताब दो चीज़ें हैं, एक वो लिखत जो लोहे महफूज में एक आदमी के बारे में की गई हो, डेटाबेस में जो की गई है एक आदमी के बारे में, वो भी किताब है लोहे महफूज में। और दूसरा किताब से मुराद आमाल नामा है। वो आमाल नामा तकरीबन उसी की रिपीटिशन होती है ना जो लोहे महफूज में लिखा गया है। लोहे महफूज में लिखा गया है एक बंदे के बारे में, फिर उस बंदे ने दुनिया में लोहे महफूज के मुताबिक ही आकर करना है और फरिश्ते ने फिर उसको लिखना है। तो लोहे महफूज में भी लिखा हुआ है और फरिश्ते के पास भी लिखा हुआ है आमाल नामे में, बीच में प्रैक्टिकली उस बंदे ने उसको करके दिखाया, परफॉर्म किया है। तो ये एक ही चीज हो जाती है किताब से मुराद, लेकिन किताबें दो हो जाएंगी, एक लोहे महफूज में और एक बंदे के करने के बाद फरिश्ते के हाथों की लिखी हुई। किताब अल फुज्जार लफी सिज्जीन, जो बुरे लोग हैं उनकी किताब सिज्जीन में है। सिज्जीन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ अहादीस में इसके बारे में थोड़ी बहुत तफसील आती है कि ये सिज्जीन क्या है, क्योंकि ये होना हमारी मौत के बाद है, हमें नजर आना, ये हमारा इससे वास्ता ना पड़े अल्लाह करे। तो ये होना बाद में, इसलिए इसके लिए इतने अल्फाज नहीं है कि हम उसको इस दुनिया में उसको बता सकें, समझा सकें अल्फाज के जरिए से। अल्फाज तो इस जमीन पर, इस दुनिया में हमारे आपस के मामलात डील करने के लिए अल्फाज बनाए गए हैं। तो वो आखिरत के बारे में जो अल्फाज हैं या उसकी पूरी जो तशरीह है या तारुफ है वो दुनिया के अल्फाज से नहीं हो सकता। तो सिज्जीन के बारे में ये फरमाया कि वो 7वीं जमीन के नीचे है। और एक उसके बारे में ये भी आता है कि वो एक ऐसी चट्टान है जिसका मुंह ऊपर से खुला हुआ है। और एक लफ्ज है ना फलक, तो फलक एक ऐसी चट्टान है जिसका मुंह ऊपर से बंद है, और सिज्जीन एक ऐसी चट्टान है जिसके अंदर एक गड्ढा है या कुआं है जिसका मुंह ऊपर से खुला हुआ है। और ये सब्ज रंग की चट्टान है, ये भी आता है। और इसके अंदर फुज्जार की रूहों को वापस लौटाया जाएगा, यानी फुज्जार लोगों की रूह जब कब्ज की जाती है तो उस वक़्त आसमान की तरफ फरिश्ते को ले जाने से रोक दिया जाता है। उसके आसमान के दरवाजे उसके लिए नहीं खोले जाते, बल्कि कहा जाता है कि इसको वापस ले जाओ। तो वापस उसे ले जाया जाता है सिज्जीन के अंदर। तो बाज़ी हजरात ने इससे ये भी समझा है कि किताब से मुराद वो जो है वो फाजिर आदमी की रूह ही, प्रागंदा रूह, यानी अलहदा किताब कोई आमाल नामा ऐसा नहीं होगा कि जिस पर लिखा जाएगा, बल्कि उसकी रूह को ही वैसा ही डैमेज की हुई शक्ल दे दी गई है ना, कि उसने अपनी रूह से, अपने जिस्म से ऐसे काम किए कि रूह को डैमेज कर दिया, खराब कर दिया, प्रागंदा कर दिया, बुरी कर दी। तो जो फाजिर ने अपनी रूह के साथ जो जो किया वो उसकी शक्ल होगी ना किताब, उसको सिज्जीन में रखा गया है। ये भी हो सकता है, ऐसा भी शायद हो, लेकिन मैंने जैसे आपको कहा कि ये चूंकि होना बाद में है
تو اس لیے اس کو آج سمجھنا مشکل ہے، اور اللہ نہ کرے کہ ہمارا اس کے ساتھ واسطہ پڑے۔ تو یہ آج اس کو سمجھا نہیں جا سکتا۔ مختلف حضرات نے اس کو مختلف طریقوں سے بیان کیا ہے کہ فاجر آدمی کی کتاب یا تو لوح محفوظ والی کتاب کی بات ہو رہی ہے، یا اس کا نام اعمال والی کتاب کی بات ہو رہی ہے، اور بعض حضرات نے نام اعمال کو الگ کتاب کے بجائے یہ کہا ہے کہ اس کی روح ہی ایک کتاب بن جائے گی، اس نے اپنی روح کے ساتھ جو جو کیا ہے، جیسے جیسے اس کو پراگندہ اور خراب کیا ہے، وہ ایک شکل اختیار کر لے گی اور اس کو سجین میں، زمینوں کے نیچے، اور بعض حضرات نے یہ بھی کہا ہے کہ وہاں شیطان کی فوجیں ہوتی ہیں، سجین میں شیطان کی فوجوں کے ساتھ ہوگا۔ وما ادراک ما سجین، اور آپ کو کیا معلوم کہ سجین کیا ہے؟ قرآن مجید جب کسی چیز کو بہت بھیانک انداز سے بیان کرتا ہے تو عام طور پر ادراکا اور یدریکا کا لفظ استعمال کرتا ہے۔ ادراک کہتے ہیں کسی ہیلے سے، کسی تکنیک سے کسی دوسری چیز کو معلوم کر لینا، اس کو ادراک کہتے ہیں۔ ہوتا تو یہ علم ہی ہوتا ہے، معلوم ہونا علم کے معنی میں ہوتا ہے، لیکن اس ادراک میں اس چیز کو سامنے رکھا جاتا ہے کہ وہ علم جو آپ نے کسی تکنیک کے ذریعے سے حاصل کیا ہے۔ تو وما ادراک ما سجین، آپ کو کیا پتا، آپ کو کیسے معلوم ہو کہ سجین کیا چیز ہے؟ کتاب مرقوم، ایک بڑا دفتر ہے لکھا ہوا۔ اصولین کے نزدیک اگر قرآن مجید میں لفظ کوئی استعمال کیا گیا اور اس کے بعد ما ادراک کا لفظ آیا ہو تو وہ جو پیچھے چیز ہوتی ہے نا اس کی تشریح آگے کی جاتی ہے، لیکن اگر کوئی لفظ پیچھے آیا اور اس کے بعد ما یدریکا کا لفظ آیا، مضارع کا صیغہ آیا، تو اس میں آگے اس چیز کی تشریح نہیں کی جاتی، بغیر تشریح کے اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے، وہ مبہم ہوتی ہے، اس کو سمجھایا نہیں گیا ہوتا آگے۔ لیکن اس جگہ پہ آ کر اختلاف ہے کہ کتاب مرقوم جو ہے وہ سجین کی تشریح ہے یا اس کو سجین کو پھر مبہم چھوڑ دیا گیا، نہیں سمجھایا گیا کہ آگے سجین کیا ہے۔ تو سجین اصل میں تو کہتے ہیں جیل کو، جیل کو، قید خانے کو، سجن عربی میں سجن جو ہے وہ جیل کو اور قید کو کہتے ہیں۔ تو سجین ایک قید خانہ ہے جس کے اندر ایک گناہگار شخص کی روح کو ڈال دیا جائے گا۔ سورۃ التین میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ اسفل السافلین، اس کے لیے لفظ استعمال فرمایا اسفل السافلین، بہت نیچے، جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ ساتوں زمین کے نیچے، تو اسفل السافلین بہت نیچے۔ وہاں سے پتہ چلتا ہے کہ نیچے والی بات درست لگتی ہے۔ اور سورۃ الفرقان میں اللہ رب العزت نے اس کی ایک دوسری صفت بیان کی ہے کہ جو لوگ ایمان نہیں لاتے اور جن لوگوں نے ایمان لانے سے انکار کیا ہے، وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا مُقَرَّنِينَ دَعَوْا هُنَالِكَ ثُبُورًا، اذا القوا، جب وہ ڈالے جائیں گے، منہا مکانن ضیقا، ایک تنگ جگہ، مقرنین، باندھے ہوئے، ان کے ہاتھ پاؤں باندھے ہوئے ہوں گے، دعوا ہنالک ثبورا، تو وہاں وہ موت کو پکاریں گے۔ تو یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ یہ سجین ایک مکان ضیق ہے، تنگ جگہ ہے، اور مقرنین سے بھی پتہ چلتا ہے کہ وہاں پہ قید کیا جائے گا، کیونکہ ہاتھ پاؤں باندھے ہوئے ہیں نا، تو ایک قیدی کو جیسے ڈالا جائے گا اس جگہ پر ویسا ہوگا۔ تو دونوں قرآن مجید کے دوسرے مقامات کچھ اس کی وضاحت کرتے ہیں۔ ایک تو یہ اسفل السافلین بتاتا ہے کہ نیچے ہی ہے، اور دوسرا یہ بتاتا ہے سورۃ فرقان کا لفظ کہ وہ تنگ جگہ ہے، سجین ہے، اور تیسرا یہ کہ وہاں پہ قید کر کے رکھا جائے گا۔ یعنی اس سے یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ روح قبض ہونے کے بعد ایسا نہیں ہے کہ وہ زمین میں پھرتی رہتی ہے، چکر لگاتی رہتی ہے ادھر ادھر، اس کو آنے جانے کی اجازت ہے، یہ نہیں ہے۔ بس اب موقع ختم ہو گیا، اب اس نے اس جسم کے ذریعے سے روح کو جیسی شکل دینی تھی دے دی، اب اس کے آگے جو اس کی سزا، جزا، انعام یا اس کی سزا کا ٹائم ہے وہ شروع ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے اس کو کسی ایسی جگہ پر محفوظ کیا جاتا ہے۔ یہ صرف اور صرف برے لوگوں کی روح کے بارے میں ذکر آیا، آگے اسی صورت میں ایک دوسرا لفظ بھی آئے گا نیک لوگوں کے بارے میں، اس کو وہاں انشاءاللہ دیکھیں گے۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کتاب مرقوم اس کی تشریح ہے سجین کی، یعنی ایک دفتر ہے لکھا ہوا،
یعنی اس کو لنک کیا گیا ہے اس کتاب کو اس کتاب کے ساتھ جو اللہ رب العزت نے قلم سب سے پہلے پیدا فرمائی، قلم، اور قلم کو کہا کہ لکھو شروع سے لے کر آخر تک، تو اس نے سب کچھ لکھ دیا جسے ہم لوح محفوظ کہتے ہیں. تو اس کو لنک کر دیا گیا لوح محفوظ کے ساتھ. کتاب مرقوم یہ ایک دفتر ہے لکھا ہوا، ایک کاغذ کے اندر یا ایک چیز کے اندر اس روح کو رکھا جاتا ہے، یا اس کی نشانیاں لگا دی جاتی ہیں کہ یہ روح جو ہے یہ خراب روح ہے، یہ گندا کر کے لایا ہے جسم اس روح کو، اور اس کو ڈیمیج کر کے لایا ہے، یا یہ جنت کے لائق نہیں ہے، دوزخ کے لائق ہے. اس کو نشان زدہ، مرقوم کا معنی لکھا ہوا، یعنی ایسا لکھا ہوا نہیں کہ جس کو الفاظ سے پڑھا جائے بلکہ جس کو نشانات سے سمجھ لیا جائے، اس کو مرقوم کہتے ہیں. یعنی نندا جسے کہتے ہیں نا، جس کو تراش کے بنایا گیا ہو، تو یہ مرقوم وہ کتاب ہے جس کو دیکھتے ہی پتہ چل جائے گا کہ یہ جہنمی کی روح ہے. اللہ رب ہم سب کو اس سے محفوظ کرنا.